अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली मुजाहिद है और मैं आपको खुशामदीद कह रहा हूँ एक और एपिसोड सीखो और सिखाओ के साथ। अब हम जो सॉल्यूशन पे जा रहे हैं, जो हमारे जो तालीमी जो निज़ाम है इसका सॉल्यूशन क्या है, जो प्रॉब्लम्स हमारे सामने आ रही हैं वक्त पे वक्त, इसका सॉल्यूशन वायबल सॉल्यूशन क्या है। तो मैं जो प्रपोज कर रहा हूँ वो बहुत ही सिंपल सा वायबल सॉल्यूशन है कि हमें अपने स्टूडेंट्स को, हमें अपनी अगली नस्लों को सिर्फ 3 सवालों के जवाब समझाने हैं। और उनको समझाने से पहले पहले हमें वो खुद समझना चाहिए ये 3 सवाल हैं क्या। पहला सवाल क्या था कि अल्लाह ताला ने हमें पैदा क्यों किया, व्हाट इज़ द रीज़न ऑफ आवर एग्जिस्टेंस। दूसरा सवाल ये है कि कामयाबी की डेफिनेशन क्या होनी चाहिए हमारी ज़िंदगी में। और उससे पहले हमने काफ़ी डिस्कस किया था कि कामयाबी की जो डेफिनेशन होती है वो डिपेंड होती है आपकी आइडियोलॉजी पे। तो आपकी आइडियोलॉजी डिटर्मिन करेगी कि कामयाबी की डेफिनेशन क्या है। अच्छा, फिर क्या होता है कि आइडियोलॉजी क्या होती है? आइडियोलॉजी होती है कोर वैल्यूज और कोर पर्पस। अब जो हम आगे जो कंटिन्यू कर रहे हैं वो हम दो मुख्तलिफ आइडियोलॉजीज को बड़े गौर से देखेंगे और स्टडी करेंगे और इनकी कामयाबी की डेफिनेशन को हम देखेंगे और स्टडी करेंगे। और फिर आपस में इनको हम लोग कंपेयर भी करेंगे। और जब हम इनको कंपेयर करेंगे तो हम फिर चूज कर सकेंगे हमें कामयाबी कौन सी डेफिनेशन अपनानी है, और कुछ नहीं करना हमें। तो दो दो डेफिनेशंस जो दो आइडियोलॉजीज हम डिस्कस करेंगे, वो एक तो है सेक्युलर कैपिटलिज्म और दूसरी है इस्लामिक आइडियोलॉजी। सेक्युलर कैपिटलिज्म इस वक्त की वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल आइडियोलॉजीज है, ठीक है ना। इसने हमारी जिंदगी को बहुत मुतासर किया हुआ है। ये जो आप गाड़ियां देख रहे हैं, जो टेक्नोलॉजीज देख रहे हैं, जब आप सुपरमार्केट में जाते हैं, लाइन से प्रोडक्ट्स की, एक ही किस्म का प्रोडक्ट होगा लेकिन लाइन से लगे हुए होंगे चीज़ें उस मुख्तलिफ ब्रांड्स की, मुख्तलिफ जायके की। ये सब सेक्युलर कैपिटलिज्म को क्रेडिट जाता है। मोबाइल फ़ोन, जिन चीज़ों ने हमारी ज़िंदगी आसान की हुई, ये सब क्रेडिट सेक्युलर कैपिटलिज्म को जाता है। और इन्होंने सेक्युलर कैपिटलिज्म की वजह से इन चीज़ों को इतना सस्ता कर दिया है कि हर कोई इसे अफोर्ड कर सकता है। इसमें कोई ऐसी दो राय नहीं है, ठीक है ना। तो अब हम सेक्युलर कैपिटलिज्म, अगली 3 एपिसोड सेक्युलर कैपिटलिज्म पे होगी। और आज हम लोग जैसे इसकी हिस्ट्री पढ़ेंगे, समझाऊंगा कि कहाँ से डेवलप हुई है आइडियोलॉजी। अगले में हम कैपिटलिज्म की, अगले एपिसोड हम कैपिटलिज्म की कोर वैल्यूज और कोर पर्पस को स्टडी करेंगे। और तीसरी जो किस्से होगी वो सेक्युलर कैपिटलिज्म के एजुकेशन सिस्टम को हम देखेंगे, ठीक है ना। फिर उसके बाद हम इस्लामिक आइडियोलॉजी पे छलांग मारेंगे कि उनको अभी देखेंगे और फिर हम देखेंगे क्या सूरत हाल बनती है। तो सेक्युलरिज्म जो है वो बेसिकली एंशियंट ग्रीस से आया था, जहाँ पे एरिस्टोटल, प्लेटो, सोक्रेटिस, सुकरात, अरस्तु और ये लोग जो थे ना, ये लोग ग्रीक जो थे वो बेसिकली, एंशियंट ग्रीक जो थे वो बेसिकली लॉजिक, मंतक और क्रिटिकल थिंकिंग में बहुत उनका बुनियाद था। ये वो आर्ग्यूमेंट थे उनके लिए। जो मजहब था ना वो एक सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट थी। तो मजहब को उन्होंने सीरियसली नहीं लिया। उन्होंने कहा था कि हम अपनी माशरे को, अपनी गवर्नेंस को क्रिटिकल थिंकिंग और पे रखेंगे, और क्रिएटिविटी क्रिटिकल थिंकिंग और लॉजिक पे ही हम अपनी गवर्नेंस को चलाने की कोशिश करेंगे। और वो काफी कामयाब रहे। तो ग्रीस इतने वॉरियर टाइप के थे नहीं, लेकिन उनका सारा फोकस इस पे था। ओलंपिक्स भी बाय द वे उनसे ही आया है, हमारे तक पहुंचा। एनी हाउ, ग्रीस के बाद आए रोमन्स। रोमन्स का जो दारो मदार था वो था बेसिकली ताकत पर, ठीक है ना। उन्होंने ग्रीक लिटरेचर को इतना सर नहीं चढ़ाया, लेकिन ताकत पे ज्यादा था और उस ताकत के बलबूते उसने काफी हद तक रोम से काफी हद तक चीजें छीन ली थी। और फलस्तीन भी उनके कब्जे में आ गया था। और ये कबले मसीह की मैं बात कर रहा हूँ, तो जैसी तारीख को मैं जल्दी जल्दी करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जाहिर बात है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आते हैं, वो अपना पैगाम लेकर आते हैं बनी इसराइल के लिए, और बनी इसराइल को एक्सेप्ट नहीं करते और वगैरह वगैरह वगैरह। हमारे मुताबिक अल्लाह ताला उनको ऊपर उठा लेते हैं और फिर लेकिन वहाँ पे कोई एक मर जाता है। तो और उन दिनों क्योंकि क्रिश्चियनिटी जो नहीं आ रही थी, उन दिनों क्रिश्चियन से बहुत जुल्म होने लगा। फिर आखिरकार रोम का जो एक सीजर था उसने क्रिश्चियनिटी को कबूल किया और एक ही रातों रात वो पूरी एम्पायर रोमन्स की वो क्रिश्चियनडोम में बन गई। और वो सारा जो सिलसिला जो रोम था
وہ سینٹر آف کرسچینٹی بن گئی اور وہاں پہ ویٹیکن بن گیا جو ابھی بھی وہاں پہ کیتھولک چرچ کا رہتا ہے. تو کیتھولک چرچ جو چرچ تھا وہ پورے یورپ کو اور سب جگہ نا گورننس اپنی کر رہا تھا, اور ان کی گورننس میں نا لوگوں کو کافی شکایتیں ہو رہی تھی, اور ان شکایتوں کی وجہ یہ تھی کہ غریب ہو رہے تھے, اور وہ سارا جو پیسہ تھا وہ ٹھیکیداروں کو دے رہے تھے جو بڑے بڑے مونسٹریز چرچز بنا رہے تھے. تو ظاہر بات جب طاقت ہوتی ہے, فوج آپ کے پاس ہوتی ہے, جو وہ جتنے بھی وہاں کے جو بادشاہ تھے سب الیجنس پوپ کو دے رہے تھے, تو ان کی چل رہی تھی, اور انہوں نے کافی حد تک سائنس کو بھی ڈیولپ نہیں ہونے دیا, کیونکہ کافی حد تک سائنس جو تھی نا وہ بھی جو بھی چیز بائبل کے خلاف جاتی تھی اس کو وہ اٹھا کے جیل میں ڈال دیا کرتا, جو بھی سائنسدانی کہتا تھا. تو باقاعدہ اس کو وہ لوگ ڈارک ایجز کے نام سے کہتے ہیں. ادھر مسلمانوں نے کیا کرا کہ خاص طور سے عباسائٹ کے وقت ادھر چیزیں ٹرانسلیٹ ہو رہی ہے, جو یونان کی جو ایرسٹوٹل تھی وہ چیزیں ٹرانسلیٹ بھی ہو گئی, اور لاجیکل کریٹیکل تھنکنگ ہمارے اصول فقہ میں بھی آ گئے. لیکن تو یہ چیزیں ان کی ریوائیو ہونے لگی, علوم پہ زیادہ فوکس کیا, بغداد بیکیم دا سینٹر آف دا ورلڈ آف ایجوکیشن اینڈ نالج اینڈ لرننگ. ہے آگے چلتے ہیں. تو وہاں پہ کیا ہوا کرسچنز میں وہاں پہ لوگ کافی پریشان تھے, اور ایک عیسائی تھا وہ کلرجی بن رہا تھا, وہ اس کا نام تھا مارٹن لوتھر کنگ. وہ جب دیکھ رہا تھا نا کہ چرچ کافی کرپٹ پریکٹسز میں آ گئی, جیسے مثال کے طور پہ آپ ان کو ایک اماؤنٹ دے دو تو وہ آپ کو جنت کی پرچی بنا کے دے دیا کرتے تھے, تو وہ ان چیزوں سے خوش نہیں تھا. تو اس نے کیا کرا, اس نے ایک تو لوگوں کو کہا کہ بھائی ان چیزوں کو آپ ریزالو کریں. لوگوں نے اس کو, چرچ نے اس کو ٹرانسلیٹ نہیں کیا, اس کو کہا کہ تم تو ہمارے چرچ میں سے ہوئی نہیں. اس نے جو سب سے اہم حصہ ڈالا وہ یہ کیا کہ اس نے اٹھا کر بائبل کو ٹرانسلیٹ کر دیا جرمن میں, جو عام لوگوں کی زبان تھی. اس سے پہلے بائبل جو تھی وہ گریک میں تھی اور لیٹن میں تھی, اس نے اٹھا کے جرمن میں کر دیا. اس سے یہ ہوا کہ لوگوں کے پاس ایکسس آ گیا بائبل کا, اور جب انہوں نے بائبل کھول کے دیکھی انہوں نے کہا کہ بھائی اس میں تو یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں, چرچز تو ہمیں کچھ اور کروا رہا ہے. تو وہاں سے کرسچنڈم ٹوٹ گیا. ایک جگہ تھے کیتھولک, دوسری جگہ تھے پروٹیسٹنٹ, جو انہوں نے پروٹیسٹ کیا تھا کیتھولک چرچ کے, تو پروٹیسٹنٹ تھے, ان پہ بھی بہت ظلم ہوا ہے, لیکن ہم زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جا رہے. جو کیتھولک چرچ تھے وہ کہتے تھے جیسے پرانے جو علوم تھے جیسے بدھزم بھی ہو, اسلام بھی ہو, کہ دنیا کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے, اور کیتھولک بھی اسی پرانے جو کہ دنیا کے پیچھے نہ بھاگو, آپ دنیا بھی پیچھے جو بھاگے گا وہ خوش نہیں رہے گا, وہ تباہ برباد ہو جائے گا. تو وہ ایلیمنٹ تھا ان میں. تو پروٹیسٹنٹس نے کہا نہیں آپ دنیا کے پیچھے بھاگو, اور یہ تھا یعنی جو کیتھولک چرچ کہتے ہیں پروٹیسٹنٹس کے خلاف جاتے, اور یہ تھا وہ بیج جو کیپٹلزم کا بیج تھا. اس کے بعد آگے لوگ چل کے گئے کہ آپ کو پیسے کمانے چاہیے, آپ کو تجارت کرنی چاہیے, اچھی طریقے سے تجارت کرو, خوب پیسے کماؤ, یہ زیادہ بہتر ہے. عیاشی بھی نہ رہو لیکن پیسے خوب کماؤ, جو پیسے ایکسٹرا کما رہے ہو وہ بھی بزنس میں لگاؤ تاکہ آپ خوب پیسے کماؤ, پروڈکٹیوٹی بڑھاؤ. اس وقت تو بہت معصومانہ چیز تھی لیکن لوگ یہ کرنے لگے تھے. پھر جب یورپ میں ذرا یہ کانسیپٹ لوگوں کو تنگ ہونے لگے پروٹیسٹنٹس, تو انہوں نے انگلینڈ چلے گئے, کچھ امریکہ چلے گئے. تو جو پروٹیسٹنٹ موومنٹ تھی وہ امریکہ میں جو نیا وہ زیادہ اسٹرانگ تھی, تو سارے وہاں اٹھ کے چلے گئے, وہی پیسہ کمانے لگ گئے اور پروڈکٹیوٹی بڑھا گیا. ادھر ایڈم اسمتھ نے ایک کتاب لکھ دی, دا ویلتھ آف اے نیشن. اس نے کہا کہ اسپیشلائز لیبر بناؤ, اسمبلی لائن ہونی چاہیے, اور جہاں پہ ایک مزدور دن کے 20 کیلے بناتا ہے, اگر 15 لوگ ایک ساتھ ایک لائن میں لگ جائیں تو 20,000 کیلے بن جائیں گی ایک دن میں. اس سے کیا ہو, اس سے قیمتیں کم ہوئیں, اور ادھر سے ہی یہ ایک موومنٹ شروع ہو گئی. اور کانسیپٹ کیا تھا اس کا کہ ویلتھ بناؤ, اور پیسے جتنا معاشرے میں پیسہ آئے گا اتنا ہی معاشرہ اپ لفٹ ہوگا, ٹھیک ہے نا, اتنی اکانومی اچھی بڑھے گی اتنی خوشحالی آئے گی. جب انگلینڈ نے اور جب یہ کیپٹلزم اپنے عروج پہ جا رہا تھا, ادھر انگلینڈ کلونیل پاور بن رہا تھا. تو جو کیپٹلزم کے آئیڈیا تھے وہ کلونیلزم کے ذریعے ہمارے ملکوں میں جو ان کی کالونیز تھی وہاں پہ آ گئے. اور انہوں نے جب یہ لوگ یہ اکیلے تھوڑی آئے تھے, اپنے آئیڈیاز لے کر آئے, اپنی ٹیکنالوجی لے کر آئے, اور
اپنی ٹیکنالوجی لے کر آئے، اپنے اسکولز اور کالجز بھی لے کر آئے ہمارے پاس، تاکہ ہم ان کی آئیڈیالوجی پہ اور ان کی جو ڈیفینیشن کامیابی کی اس پہ چلیں۔ تو ایک چھوٹی سی میں نے آپ کو سمری دی ہے کہ کیپٹلزم کہاں سے آیا ہے، اور سارے جو ان کا جو فوکس ہے نا وہ پروڈکٹیوٹی پر ہے، اور جتنا معاشرہ پروڈکٹیو ہوگا اتنا ہی معاشرہ بڑھے گا۔ یہ ایک کیپٹلسٹ سوچ ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگلی ایپیسوڈ میں کیپٹلزم کے کور ویلیوز اور کور پرپز آپ کو بتاؤں، تاکہ آپ کو یہ چیز ڈائجسٹ ہو جائے کہ ان کی کامیابی کی ڈیفینیشن ہے کیا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔